وعلى آل محمد صلى الله عليه وآله وسلم. قال الله عز وجل في القرآن المجيد: والفرقان الحميد، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا صدق الله العلي العظيم. دوستان محترم، 3 اکتوبر بروز اتوار بعد نماز عشاء جو شہداء کربلا کی یاد سے منسوب پروگرام وارہی کی سرزمین پر منعقد ہوا، اور ایک عظیم الشان یاد امام حسین کانفرنس ہوئی جس میں تمام علماء کرام اور وارہی کی تمام سنی عوام شریک ہوئی اور پروگرام کو کامیاب بنایا، جس میں ہم دونوں بھائیوں کی شرکت رہی الحمدللہ. جو معاملہ ایک ویڈیو کلپ کی وجہ سے وہاں پر جو انتشار پھیلا ہوا تھا، جو فتنہ پھیلا ہوا تھا، علماء اکرام کے گروپ سے بات چیت ہوئی، علماء اکرام کا گروپ آیا، بیٹھ کر بات چیت ہوئی، مقامی لوگ وہاں بیٹھے اور تمام چیزوں پر تفصیل سے گفتگو ہوئی، اور مطمئن ہوئے دونوں پکش، عوام بھی مطمئن ہوئی، ہم بھی مطمئن ہوئے، علماء اکرام سے بھی بات چیت ہوئی اور امن و امان اور محبت قائم ہوئی الحمدللہ. میں پروگرام کی مبارکباد پر اصغری حسینی کمیٹی کو مبارکباد پیش کرتا اور تمام وارہی کی حق پسند عوام کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. قرآن مجید میں اللہ فرماتا ہے: واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، کہ آپس میں اختلاف نہ کرو، جدا جدا نہ رہو، مل کر رہو، ایک ہو کر رہو اور اللہ کی رسی کو تھامے رکھو. اللہ تبارک و تعالی حق کہنے، حق سننے، حق پر رہنے کی توفیق عطا فرمائے. وارہی کی عوام کو خانقاہ قادریہ اصغریہ کی جانب سے پیار، محبت اور دعائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.